बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सैयद अनवारुल हसन और आप देख रहे हैं प्रोग्राम 10 तक बराह रास्त PTV न्यूज़ इस्लामाबाद स्टूडियो से। कल इस्लामाबाद में OIC काउंसिल ऑफ फॉरेन मिनिस्टर्स का एक अहम और तारीखी इजलास का इनेकाद हो रहा है, जिसकी मेज़बानी पाकिस्तान कर रहा है। 48वां ये इजलास होगा और इस सिलसिले में आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ आपको तज्ज़िये, तबसरे और ख़बरों से वक्तन फ़वक्तन बल्कि हर लम्हा आगाह कर रहा है। मुअज़्ज़ज़ मेहमानों की आमद का सिलसिला जारी है। हमारे प्रोग्राम के शुरू होने से कबल ही आपने देखा कुवैत के वज़ीर ख़ारजा पाकिस्तान तशरीफ़ लाए। 57 रुकन ये तंजीम है जो कि दुनिया की दूसरी बड़ी आलमी तंजीम है आफ्टर यूनाइटेड नेशन, और इसमें 48 मिनिस्ट्रियल लेवल की शिरकत जो है मेहमानों की वो मुतवक्के है। साथ में जो ऑब्ज़र्वर्स ममालिक हैं वो भी तशरीफ़ ला रहे हैं। चीन के वज़ीर ख़ारजा जो मेहमान ख़ुसूसी हैं वो आज पाकिस्तान तशरीफ़ लाए और आपसे कुछ देर कबल उन्होंने मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी साहब के हमरा, जिसमें दोनों ममालिक के दरीना ताल्लुकात का अयादा किया गया और वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी साहब ने इसका अहवाल बताया, अहाता किया कि जितने भी दो तरफ़ा उमूर हैं उन पर बातचीत हुई। OIC इजलास की अहमियत, इसका तारीख़ी पस मंज़र भी है। पाकिस्तान ने OIC की बहुत सी समिट्स कराई हैं, काउंसिल ऑफ फॉरेन मिनिस्टर्स लेवल की 5 कराई हैं, और इस्लामिक जो समिट हुई थी OIC 1974 बड़ी यादगार थी, जो जुल्फ़िकार अली भुट्टो मरहूम साहब ने उसको होस्ट करवाया था। पाकिस्तान एक फाउंडिंग मेंबर्स में पाकिस्तान का शुमार होता है OIC के। इसके अगराज़ व मकासद भी गुफ्तगू करेंगे और जो दौरे हाजिर के चैलेंजेस हैं, बिलखसूस 15 मार्च को इस्लामोफोबिया से मुतल्लिक जो OIC की मुश्तरका करारदाद थी, पाकिस्तान ने इसको लीडरशिप फराहम की, वो मंजूर हुई मुत्तफ़िका तौर पर। इसके अलावा कश्मीर और अफ़गानिस्तान के अमूर पर आज हम गुफ्तगू करेंगे। जो नुमाइंदा शख्सियात में से गुफ्तगू हैं उनका तारुफ हम आपसे करा देते हैं। हमें बहुत खुशी है एंड वी आर ऑनर्ड कि इस्लामाबाद स्टूडियोज़ में हमें ज्वाइन कर रहे हैं शहरियार खान अफरीदी साहब, चेयरमैन कश्मीर कमेटी हैं, मेंबर कौमी असम्बली हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकज़ी रहनुमा। आपका बहुत शुक्रिया शहरियार कि आपने ज्वाइन किया। हमें ज्वाइन कर रहे हैं शौकत पराचा साहब, सीनियर एनालिस्ट हैं, जर्नलिस्ट हैं, अपना शो होस्ट करते हैं, फॉरेन अफेयर्स पे बड़ी ज़बरदस्त इनकी गहरी गिरफ्त है। आपका बहुत शुक्रिया शौकत पराचा साहब। स्काइप पे हमें ज्वाइन कर रहे हैं लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड सेनेटर अब्दुल कयूम साहब, PMLN से आपका ताल्लुक़ है, बड़ी इल्मी शख्सियत हैं और सियासत में भी सरगर्म है। आपका बहुत शुक्रिया जनरल कयूम साहब। तीनों मौजूद को फॉर्म वेलकम। मैं गुफ्तगू का आगाज़ शहरियार साहब आपसे मैं करना चाहूँगा। OIC आपकी इंटरनेशनल रिलेशंस के भी बैकग्राउंड है, ज़ाहिर बात एक बड़ी अहम तंजीम है, इसके अपने एक एसेंस है, बनने के अपने मकासद थे। कश्मीर के हवाले से मैं टू स्टार्ट विद आपसे बात करना चाहूँगा। इस पे OIC का कॉन्टैक्ट ग्रुप भी बना हुआ है। इस्लामाबाद जो ये इजलास कल होल्ड करने जा रहा है, प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब इसे इफ्तिताई कलीदी खिताब करेंगे। मसला कश्मीर पे क्या हमारी तवक्कुआत हैं OIC से, जो स्पेशली 5 अगस्त 2019 के बाद जो इक़दामात उठाए गए नरेंद्र मोदी साहब की जानिब से, वे फॉरवर्ड बताइएगा। OIC से क्या हमारा टेंजिबल आउटकम मुतवक्की है कि इतनी ज़्यादा जो मुस्लिम मालिक के सरबराहान वज़ीर ख़ारजा मिनिस्ट्रियल लेवल की नुमाइंदगी जब होगी, बैठेंगे, कश्मीर पे क्या मौक़िफ़ उनकी जानिब से आना चाहिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले आपका शुक्रिया अनवार। सबसे पहले तमाम इस्लामी ममालिक के जितने भी वफूद पाकिस्तान अब तक आ चुके हैं और इंशाअल्लाह जो 22 और 23 मार्च जो पाकिस्तान की तारीख़ में 2 ऐसे सुनहरे दिन जो कि इंशाअल्लाह हमेशा याद रखे जाएंगे, उन तमाम मेहमानों को दिल की अता गहराइयों से वेलकम, खुश आमदेद, जी आयानू, बखैर रागले। पाकिस्तानी रियासत, पाकिस्तान की तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़, पाकिस्तान के तमाम स्टेक होल्डर्स, पाकिस्तान की सिविल आर्म्ड फोर्सेस, पाकिस्तान का हर जवान, हर घर, हर माँ, हर बुज़ुर्ग उनको वेलकम करता है, क्योंकि इनकी निस्बत है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह से। अब सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ कि जब मैं सुनता था OIC एज ए स्टूडेंट ऑफ इंटरनेशनल पॉलिटिक्स, पाकिस्तान फाउंडिंग मेंबर है जी, 5 CFM मीटिंग्स और 1974 की OIC समिट जी, ये वो तमाम चीज़ें जो माजी को हाईलाइट करती थी कि पैलेस्टीन इशू से, अरब इज़राइल वॉर से जब कुछ शुरू हुआ और मुसलमानों ने अहद किया कि हम एक तादाद के अलावा हम वो लोग हैं जो इंसानियत को पलते फूलते देखना चाहते हैं और अमन हमारा अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव है। तो जब ये चीज़ उल्टी पड़ी, जो फेलियर ऑफ लीग ऑफ नेशन के बाद UN बनी थी, तो एक कौमों को, इंसानों को दुनिया से एक
کانٹریکٹ ہوا تھا, کمٹمنٹ ہوئی تھی. اب اس کی اصل شکل میں نے 76 UNGA سیشن میں جب فارن منسٹرز کانٹیکٹ گروپ میں جب بیانیہ سنا کشمیر پہ, دیٹ واز سم تھنگ جو مجھے روحانی طور پہ ایک احساس ہوا کہ OIC کے بارے میں جو مس پرسیپشنز ہیں وہ غلط ہیں. پھر OIC کا کانٹیکٹ گروپ میں نے ہوسٹ کیا آن کشمیر, جی, پارلیمنٹ آف پاکستان میں along with our members میراتھن انٹریکشن ہوا, تمام سٹیک ہولڈر سے ہوا. اور اب اس دفعہ یعنی جو 48 سیشن ہے اس میں سب سے پہلے اس کا تھیم آپ دیکھ لیں, پارٹنرشپ فار یونٹی, جی, پیس, پارٹنرشپ فار یونٹی, جسٹس اینڈ ڈیولپمنٹ. اب وہ تمام اسلامی دنیا جو مسلک کے نام پہ سعودی, ایران جی, یا مختلف سوچ اور فکر کے نام پہ ڈیوائیڈڈ ہیں, عجب اور عرب کے نام پہ, تو سب سے پہلے ان کی یونٹی آج یہ اس چیز کی غمازی کرتا ہے کہ امہ میں وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا, کہ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامے رہو اور تفرقے میں نہ پڑو. تو مجھے جو روحانی خوشی ہو رہی ہے, نمبر 1 ریسنٹلی افغانستان پہ جو ان کا رول رہا, اب کشمیر مین ڈسکشن ہوگی. اور 2021 میں آفٹر ریووکنگ 35 and 370 فرام دی انڈین کانسٹیٹیوشن 5 اگست 2019 کے بعد جو یہ کانٹیکٹ گروپ پاکستان اور انڈیا کا وزٹ کیا, وہ اپنی رپورٹ پیش کریں گے. اور رپورٹ پیش کرنے کے بعد اس پہ ڈیلیبریشنز ہوں گی, مور دین 100 ریزولوشنز اڈاپٹ. یہ دیکھیں, یہ وہ فگرز ہیں. اور پھر سب سے بڑی بات یہ کہ آج امہ ہیز ریئلائزڈ کہ میوچل ایشورڈ ڈسٹرکشن کا دور ہے. اب وہ پرانی کنونشنل وارز نہیں ہوتی, جی, اب وارز وہ ہیں جو کمپلیٹ ڈیزاسٹر ہے. اور ایک چیز میں جو آپ کو بتانا چاہوں کہ اگر روس کو ہم اس خطے میں شامل کریں, دنیا کی آدھی آبادی اس خطے میں رہتی ہے, جی, اور نیوکلیئر ڈیٹرنس پاکستان, چائنا, انڈیا اینڈ رشیا. سو امیجن دنیا کا مستقبل کن کے ہاتھوں میں ہے. اگر آج مہذب قوموں نے, تمام امت نے اور قوموں نے اس میں کلیدی رول ادا نہ کیا تو آنے والی نسل کا مستقبل ہی خطرے میں. اور پراسپرس ورلڈ جو بڑے بڑے سوچوں کے ساتھ آگے جانے کا ارادہ رکھتی ہے, ان کو بھی یہ باور کرانا ہے کہ کشمیر, پیلسٹائن, افغانستان اور عام ممالک جن کو فار ایگزامپل کووڈ میں جو دنیا نے وٹنس کیا, یہ اب پوری دنیا کے لیے مثال ہے. اور 2.25 سے 2.25 ارب مسلمان آج ایک چیز پہ متفق ہیں, جس کی کلاسک ایگزامپل 15 مارچ ہے. تمام ان لوگوں کو, تمام ممالک جنہوں نے اس میں کلیدی رول ادا کیا, اللہ رب العزت ان کو نوازے. اینڈ ڈونٹ فرگیٹ پاکستان لیڈ فرام دا فرنٹ. لیڈ فرام دا فرنٹ. بلا شبہ میں شخص صاحب آپ کے ساتھ ہوں, لیکن جنرل قیوم صاحب, سر میں آپ سے جاننا چاہوں گا جو بیانیہ اور ایک کانٹیکسٹ شہریار خان افریدی صاحب نے بیان کیا, آپ اس کو ایڈ کرنا چاہیں. ویسے پاکستان تیسرے ماہ میں, مطلب 3 ماہ کے دوران یہ دوسرا بڑا موقع ہے کہ اتنے زیادہ وزراء خارجہ OIC کا اجلاس کا انعقاد کرانا. ایک ایکسٹرا آرڈنری سیشن ہوا تھا افغانستان میں, اسلام آباد میں, ہم نے دیکھا مسلم وزراء خارجہ موجود تھے, اور اب کل انشاءاللہ یہ ہونے جا رہا ہے. سفارتی سطح پہ آپ اس کو کتنی اہم کامیابی قرار دیتے ہیں؟ اور چاہے شہریار صاحب کی جماعت حکمران ہے, آپ کی جماعت اپوزیشن میں ہے, اس موقع پہ پولیٹیکلی ہماری کیا میسیجنگ ہونی چاہیے جب ہمارے معزز مہمان اسلام آباد میں موجود ہیں؟ جنرل قیوم صاحب. جی, بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں, یہ جو OIC کی کونسل آف فارن منسٹرز کی میٹنگ ہے پاکستان میں, یہ پاکستان کے لیے ایک بہت بڑا اعزاز ہے. اور جیسے میرے بھائی شہریار نے کہا کہ ہم سب پوری قوم, قطع نظر اس کے کہ کون سی طبقہ فکر کے لوگ ہیں, کون سے صوبے سے ہیں, کون سی پارٹی سے ہیں, ہم بحیثیت پاکستانی اس پہ فخر محسوس کرتے ہیں. بیکاز ہمارا پاکستان جو ہے وہ فاؤنڈنگ ممبر ہے OIC کا, جو آرگنائزیشن آف اسلامک کوآپریشن ہے. اور آپ کو میں تھوڑا سا تاریخ میں پیچھے لے جاؤں تو آپ یہ دیکھیں کہ ہماری بد نصیبی یہ ہے کہ ہم نے ایسا سیٹ اپ اس وقت بنایا تھا اگست 1969 میں, جب الیکسا ماسک کو آگ لگا دی گئی تھی. جی, اور 800 ایئر اولڈ اس کی جو وڈ ورک ہے, فلورنگ ہے, ان کا جو گنبد ہے, اس کو جلایا گیا. تو پھر ہم تھوڑا سوچا کہ ہمیں تو اکٹھا ہونا چاہیے, اور ہم پھر اکٹھے ہو گئے. اور پھر آپ نے اس کے اوپر سمٹ میٹنگز بھی ہوئیں. آپ کو یہ پتا ہوگا اور ناظرین کو کہ یہ کونسل آف فارن منسٹرز بھی ہے, پھر اس کی اسٹینڈنگ کمیٹی بھی ہیں, جی, پھر اس کی ایگزیکٹو کمیٹیز بھی ہیں.
پھر ایک انٹرنیشنل اسلامک کورٹ آف جسٹس بھی ہے جس کا ہمیں ادراک ہونا چاہیے. یہاں یہ بات ضروری ہے پیشتر اس کے کہ میں اس پہ آؤں کہ آج ہمیں کیا توقع ہے ان سے. آپ یہ دیکھیں کہ جب یہ آرگنائزیشن یہ سیٹ اپ بنایا گیا تھا تو اس کے چارٹر ایشو ہوا تھا, اور چارٹر کیا تھا؟ اس میں پہلی بات یہ تھی کہ ہم will be guided by noble and high values of our religion اسلام, اور اسلام کی ری وائٹلائزیشن کے لیے ہم کام کریں گے, پہلی بات. نمبر 2 انہوں نے اس میں کہا تھا کہ یونائٹڈ نیشن کے چارٹر میں جتنی چیزیں ہیں اس کو ہم اپ ہولڈ کریں گے. نمبر 3 یہ کہا گیا تھا کہ مسلمان ممالک جن کی تعداد اب تقریباً 2 ارب کے قریب ہے, یہ پیش ہوں گے انٹرنیشنل پیس میں. اور آپ نے دیکھا کہ ایک وقت تھا کہ پاکستان بین الاقوامی سطح پہ پیس کیپنگ میں سب سے زیادہ ہماری شمولیت تھی, اور ہمارے کچھ لوگ ان ڈیوٹیز پہ جا کے انہوں نے اپنی جانیں بھی قربان کی. اور پھر ہم نے یہ کہا جو بڑا امپارٹنٹ تھا کہ ہم رائٹ آف سیلف ڈٹرمینیشن پہ سب جماعتوں نے جو کہ او آئی سی کی ممبر ہیں انہوں نے کمٹ کیا او آئی سی کہ ہم رائٹ آف سیلف ڈٹرمینیشن کی بات کریں گے. اور لاسٹ یہ تھا کہ ہم ویمن کی ایمانسیپیشن اور جو مائنارٹیز کے لیے ہے ان کے لیے بھی کام کریں گے. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ بہت سے موقعوں پہ ہم آئے بیٹھے گفتگو کی اور چلے گئے. انفارچونیٹلی آج بھی مسلم امہ کے اندر وہ اتحاد اس طرح کا نہیں ہو رہا جو نہیں ہے. اور ہم یہ بڑی اچھی بات ہے کہ پاکستان کے پرائم منسٹر نے اسلاموفوبیا کی بات کی جو کہ ساری دنیا کے مسلمانوں کا ایک کنسرن ہے. اور آج جب یہ سر جوڑ کے بیٹھیں گے تو یہ 3 عام ایشو اسلاموفوبیا, کشمیر اور اس کے اوپر افغانستان کے اوپر گفتگو ضرور ہوگی. لیکن ہمیں انٹرنل ہماری جو فالٹ لائنز ہیں وہ سب سے پہلے, میں ہمیشہ کہتا ہوں میں کہ پاکستان کی جو بین الاقوامی سطح پہ یو این ہو یا یورپین یونین ہو یا او آئی سی ہو, وہاں آواز تب بلند ہوگی کہ آپ معاشی لحاظ سے مضبوط ہوں گے, آپ کی انٹرنل پولیٹیکل انسٹیبلٹی نہیں ہوگی. 2 نمبر 3 مسلم امہ کے اندر بھی جو فالٹ لائن, آج آپ دیکھیں کہ انڈونیشیا دنیا کا مسلم ممالک سب سے بڑا ہے, ان کی بھی نمائندگی میرے خیال میں ان کے فارن منسٹر نہیں آ رہے, اور ان کی جگہ ان کا نمائندہ جو بھی ہے, لیکن جو ان کا نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر انڈیا کا ہے وہ وہاں بیٹھا ہے. ان کی آپس میں اسٹریٹجک الائنس ہے, عمان کی ایسے ہے, پھر اسی طرح سیریا, عراق لیوک وارم ہے آن کشمیر اینڈ آل دیٹ. آپ نے یہاں کا بھی دیکھ لیا عرب کنٹریز کے اندر بھی کہ کیا سچویشن ہے اسرائیل کے ساتھ, جن کی پیلسٹینین کا مسئلہ بھی ہے اور انڈین کا مسئلہ بھی ہے. ہمیں ان چیزوں کو اکٹھا کرنے کے لیے بین الاقوامی سطح پہ بہت بڑی ڈپلومیٹک انڈیور چاہیے, اور بیٹھ کے ان کو کنونس کرنا ہوگا, پرسنل ریلیشنز بھی لیڈرشپ کے لیول کے اوپر بھی, اور ان لوگوں سے مل کے بھی ان کو تیار کرنا ہوگا کہ انڈیویجولی ہم سب کمزور ہوں گے, کلیکٹیولی ہم سب سٹرانگ ہوں گے. پاکستان کو ایک یونیک آنر ہے بینگ اے فاؤنڈر ممبر کہ ہم واحد نیوکلیئر مسلم ایک سٹیٹ ہیں, اور ایک 6th لارجسٹ آرمی ہے ورلڈ کی, 2nd موسٹ پاپولیٹڈ ہمارا جو ہے وہ کنٹری ہے, اور پاکستانی قوم ہر لحاظ سے اللہ کے کرم سے مضبوط اور فور فرنٹ کے اندر ہے. تو میرے خیال میں یہ بڑی اچھی بات ہے. بہت ریزولوشنز ہوں گے, ریزولوشن پاس کرنا کافی نہیں, ان پہ عمل کرنا ضروری ہے. تو ہمیں امید ہے کہ حکومت نے اس کی مکمل تیاری کی ہوئی ہوگی. ہم اپنے مہمانوں کو خوش آمدید کہتے ہیں اور ویلکم کرتے ہیں, اور دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کی یہ سیٹنگ کامیاب کرے. میں شوکت پاشا صاحب, بہت سی ریزولوشنز آئیں گی, شہریار صاحب نے کہا 100 کے قریب ریزولوشنز جو ہے وہ منظور ہونی ہیں اور ویلکم کر رہے ہیں, چاہے حکمران جماعت کے پارلیمنٹیرین ہے یا اپوزیشن کے پارلیمنٹیرین. میں آپ سے جاننا چاہوں گا, ریزولوشنز تو آ جاتی, اسلاموفوبیا کی بات ہوئی, جو عمل درآمد ہے یا اس کا جو فالو اپ ہے, اس کے لیے کیا روڈ میپ ہونا چاہیے تاکہ اس کے ایسے نتائج نکلیں جو حوصلہ افزا ہوں؟ دیکھیں, ہم اس دنیا میں رہتے ہیں جس دنیا میں ہر ملک کا اپنا اپنا انٹرسٹ ہے, جی, لیکن کہیں نہ کہیں ممالک میں کنورجنس بھی ہے. تو اچھی بات ہے, پاکستان کے اندر ایک بڑی گیدرنگ ہو رہی ہے, ویلکم کرتے ہیں ہم سب کو, لیکن کچھ بہت زیادہ توقعات رکھ لینی وہ بھی ان ریئلسٹک ہے. جو آپ 100 ریزولوشن کی بات کر رہے ہیں, کیا ان ریزولوشن میں کوئی انفورسمنٹ کا میکنزم نہیں ہے؟ مثلا کشمیر کی بات کر لیں سب سے پہلے, جی,
کہ ٹھیک ہے وہ رپورٹ لے ہو جائے گی، جو انڈیپینڈنٹ آبزرور ہیومن رائٹس آبزرور کمیشن والی ہے وہ رپورٹ لیٹ ہو جائے گی. کشمیر لسٹڈ ایجنڈا آئٹم ہے او آئی سی پہ، تو لہذا کشمیر کو سکپ نہیں کیا جا سکتا. جس طرح پیلسٹائن کا ایشو وہ بھی لسٹڈ ہے، یعنی ایک تو ہوتا ہے کہ کوئی آؤٹ آف سائٹ کوئی چیز آ جائے، ایک پرماننٹ ایجنڈا ہوتا ہے، اس کو او آئی سی چاہے بھی تو اس کو ختم نہیں کر سکتی. ایون جب یو اے ای میں سشما سوراج کو انہوں نے گیسٹ آف آنر بلایا تھا اور پاکستان نے بائک آؤٹ کیا تھا، اس وقت بھی یہ لسٹڈ ایجنڈا ہے او آئی سی پہ. لہذا فارن منسٹر کا جب ریگولر اجلاس ہوگا، جو دسمبر میں تھا وہ ایکسٹرا آرڈنری تھا، دیٹ واز اونلی اباؤٹ افغانستان. باقی جتنے اجلاس ہوں گے لسٹڈ ایجنڈا آئٹم ضرور ہوں گے. چونکہ پاکستان ہوسٹ ہے اس لیے اس پہ ظاہر ہے وزیر اعظم صاحب کل جب تقریر کریں گے تو اس پہ ضرور فوکس آئے گا. کانٹیکٹ گروپ کا اجلاس ہوگا، ضرور فوکس آئے گا. کیا ایکشن پلان لے کے آتا ہے مجھے نہیں ابھی پتہ، وہ تو جب ڈیلیبریشنز ہوں گی. دوسری جو 100 ریزولوشنز ہوگی، مثلا اگر کووڈ پہ پارٹنرشپ کی ایک ریزولوشن ہے فرض کیا، یا اکنامک کوآپریشن کی ریزولوشن آ جاتی ہے، یا پیلسٹینینز کے ساتھ ابھی بھی ان کی وہ جو سیٹلمنٹ کے لیے نیا پلان آیا، پوری دنیا اس کو کنڈیم کر رہی ہے اسرائیل کو، ریزولوشن اس طرح کی ریزولوشن، یا کامسیٹس کے حوالے سے جو سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کے جو فنڈامنٹل ڈسپیوٹس ہیں نا مسلم ورلڈ کے، جو فنڈامنٹل ڈسپیوٹ، جیسے میں کشمیر کی بات کر گیا ہوں، جیسے میں فلسطین کی بات کر رہا ہوں، یا افغانستان ہے فار ایگزامپل، کہ 19 دسمبر کو افغانستان پہ ایکسٹرا آرڈنری چیئر اجلاس ہو رہا ہے لیکن افغانستان کی چیئر خالی ہے. ملا امیر متقی ایز اے فارن منسٹر آف افغانستان اس کانفرنس میں وہ ایکول پارٹنر نہیں تھے. افغانستان کی جو آفیشیل چیئر ان دا او آئی سی سیشن تھی وہ خالی تھی. بیکاز آف دی ریکگنیشن ایشو. مطلب میں تو پریشان ہوں، میں نے اس وقت دیکھا تو میں پریشان ہو گیا کہ ایک ملک جس کے لیے ہم یہ کانفرنس کروا رہے ہیں، جو شادی کی تقریب ہم نے کی ہے، دلہا کو ہم دلہے والی سیٹ پہ ہی نہیں بٹھا رہے. کیا یہ ہم 57 مسلم کنٹریز یعنی ہمارے برادرز ہیں، موسٹ ویلکم دے آر ان پاکستان، یہ جب وہ کرواتے ہیں ہم بھی جاتے ہیں. ہم سب چاہتے ہیں کہ طالبان افغانز ہیں نا وہ، اور جنگ بھی نہیں ہوئی، وہ آئے ہیں، دوسری جو اشرف غنی کی آرمی تھی انہوں نے سرنڈر کیا، یہ ان کی حکومت ہے. چونکہ ویسٹ نہیں تسلیم کر رہا، ہم بھی نہیں کر رہے. تو یہ جو فنڈامنٹل چیزیں ہیں، ہم تو مطلب ہے میں آپ کے سامنے بیٹھ کے میں بھی کہوں کہ بہت اچھا بہت اچھا، لیکن جو ریئلٹیز ہیں ان ریئلٹیز میں بہت ساری پرابلمز ہو سکتی ہیں. ہم نے دوسری دنیا کے ساتھ جڑ کر رہنا ہے. لیکن دیکھیں نا یوکرین میں مسائل پیدا ہوئے، کیسے دنیا اکٹھی ہوئی، بڑی طاقتیں ہیں نا وہ، انہوں نے پابندیاں لگا دیں، انہوں نے کہا نہیں ایسی کی تیسی. ایگریشن کیسے ہوئی، روک پائیں اس کو؟ جی روک پائیں اس کو؟ نہیں تو ہیٹ تو فیل ہوئی نا. تو آپ کہتے ہیں ہیٹ فیل کروانی چاہیے. سنیں جو آپ نے بڑی امپورٹنٹ بات کی، آج کوئی جہاز نہیں اڑ کے جا رہا، یہ کوئی ڈزنز فلائٹس نہیں ہوتی ان ملکوں میں، وہ ہنڈریڈز ہوتی ہیں. ٹھیک کہہ رہے ہیں. ایک فلائٹ بھی نہیں جا رہی. آج رشین کو پرابلم ہے، وہ یا مڈل ایسٹ آ رہے ہیں یا استنبول آ رہے ہیں. تو یہ ہوتی ہے جو آپ کہہ رہے ہیں نا فالو اپ، یہ امپلیمنٹیشن ہوتی ہے. اور یہ کی ہے آپ سمجھتے ہیں موجودہ کانٹیکسٹ پہ دیٹ ول بی اے کی. ارے انہوں نے کی ہے اور ہمارے ہاتھ یہ کی ہے یا نہیں ہے، یہ تو یہی تو سوالات ہیں. جو ایک جنرل امپریشن یعنی کہتے ہیں او آئی سی، یہ امپریشن ہے، ہم مانے نہ مانے یہاں بیٹھ کے. یہ ابھی بھی امپریشن ہے شہریار صاحب جو کہہ رہے ہیں او آئی سی انگریزی کا ورڈ یوز کر کے، یہ ایسے امپریشن کی نفی ہو چکی ہے. دیکھیں پراچا صاحب کافی عرصے سے ایک ذی شعور محب وطن پاکستانی ہے اور ان کی نظر جو ہے کافی دور تک جاتی ہے. بدقسمتی سے ماضی میں جو ہوا اگر ہم اسی کا رونا شروع کر دیں، میں نے آپ کو کیا کہا 76 UNGA نیو یارک میں فارن منسٹرز کانٹیکٹ گروپ، سعودی سیکرٹری جنرل، سعودی ایمبیسیڈر، جو بیانیہ اور جو وہاں پہ جو ان کی کمٹمنٹ کشمیر کے ساتھ میں نے دیکھی، میرے لیے خود اٹ واز سم تھنگ وچ واز اے بریکنگ نیوز. ایبسلیوٹلی. اب بات یہ آتی ہے کہ پاکستان یا مسلمان کو اللہ کیا کہتا ہے کہ تم
नेक नियति से इनिशिएटिव लो, मेहनत करो, सिला मुझ पे छोड़ दो। यूएन क्या करता है, प्रॉस्पेरस वर्ल्ड क्या करती है, यूक्रेन के रेफ्यूजीज के साथ क्या होता है, यूक्रेन पे एक्शन लेते नहीं लेते। लेकिन आज दुनिया को ये पता चल गया, टर्की और बाकी मुस्लिम वर्ल्ड में क्या, कि सवाल या निशान यूएन बन गया। क्या यूएन सिर्फ बिग विग्स को सर्व कर रहा है या यूएन तमाम इंसानियत की सोच रहा है? नंबर 1। नंबर 2, ओआईसी का अभी रिसेंट ये जो 100 रेजोल्यूशन अडॉप्ट होंगे, ये मेजर कंटेम्पररी इश्यूज पे होंगे मिलकर। उसमें सबसे इंपॉर्टेंट क्या है? जनरल साहब ने कहा कि मुल्क पाकिस्तान जब फाइनेंशियली स्ट्रांग होगा तो दुनिया सुनेगी, से होगी। एब्सोल्युटली। अब मेरा सवाल ही है, इस खित्ते में मुस्लिम उम्मा में स्टार्ट करते हैं, इराक से शुरू हुआ, चलते चलते लीबिया, फिर सीरिया, फिर जो हाल इजिप्ट के साथ हुआ, जो हाल अब आहिस्ता आहिस्ता जो ईरान और अफगानिस्तान और इस खित्ते की तरफ जो एक ग्लोबल परसेप्शन थी, तो क्या एक आज से 2 साल पहले परसेप्शन नहीं थी कि खुदा ना खास्ता सऊदी और ईरान की जंग होने लगी है? क्या ये परसेप्शन नहीं थी कि जी कतर में, यूएई में और सऊदी में दे वर एट अ ड्रैगन्स ड्रॉन? रब ने करम नवाजी की, अगेन पाकिस्तान प्लेड अ पिवटल रोल, ब्रिजिंग रोल प्ले किया। आज हमें माजी से सीखना जरूर है, लेकिन यस, टेंजिबल कॉन्क्रीट इनिशिएटिव्स हमने। क्या टेंजिबल इस पे कॉन्क्रीट इनिशिएटिव अबाउट कश्मीर हो सकते हैं? जबरदस्त टेंजिबल सबसे इंपॉर्टेंट। कॉन्टेक्ट ग्रुप 2021 में नवंबर में इंडिया और पाकिस्तान गया, उसकी रिपोर्ट जब सबमिट होगी और जब डेमोग्राफिक टेररिज्म, कल्चरल टेररिज्म, इंफॉर्मेशन टेररिज्म, ईयू डिसइंफो लैब ने जिस तरह इंडिया को एक्सपोज किया, अब हिंदुस्तान जो कर रहा है, क्या भारत को हीट फील होगी जिस तरह? मैं आपको बता रहा हूं, आप इससे अंदाजा करें, हिंदुस्तान ने एड़ी चोटी का जोर लगाया कि सबसे पहले ये 48 सेशन हो ही ना इस्लामाबाद में। एब्सोल्युटली ऑल आउट गए। जितने देखें, ये मौजज़ा है पोस्ट मॉस्को एंड यूक्रेन फियास्को के बाद, ये 48 मिनिस्टेरियल जो की स्टेक होल्डर्स हैं इस्लामी ममालिक के, ये आपकी 75th एनिवर्सरी में पाकिस्तान परेड भी देखेंगे। ये क्या मैसेजिंग जाएगी दुनिया को? क्या मैसेज देखें? ऑप्टिक्स भी बहुत काउंट करते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज देखिए, कॉन्क्रीट ये है कि जैसे दुनिया नहीं मानती थी परमानेंट मेंबर्स ऑफ सिक्योरिटी काउंसिल, जिन्होंने 1948 में कमिटमेंट की थी राइट टू सेल्फ डिटर्मिनेशन, 3 दफा सिक्योरिटी काउंसिल में डिस्कस हुआ, किसी ने वेटो नहीं किया। अब मुझे बताएं, 3 महीने बाद दोबारा ओआईसी पाकिस्तान में मिल रही है। ये आपकी डिप्लोमेटिक सक्सेस है। जब जितना आप दुनिया को एंगेज करेंगे, तमाम स्टेक होल्डर्स को एंगेज करेंगे, इसका मतलब यह है कि यू आर हेडिंग इन द राइट डायरेक्शन। हमें तो कहा जाता था कि पाकिस्तान आइसोलेट हो गया 2018 से पहले, वेयर वर वी? आज मैं आपको बताऊं, इंडियंस आर ऑन द बैक फुट। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, जो पैलेस्टाइन के हवाले से, किबला अव्वल के हवाले से और इस्लामोफोबिया के हवाले से जिस तरह उम्मा यूनाइट हुई है, आज पाकिस्तान दुनिया में, उम्मत मुस्लिमा में, साउथ अफ्रीका के इमाम मस्जिद, दुनिया में प्रॉस्पेरस वर्ल्ड में इमाम मसाजिद, पाकिस्तान का और प्राइम मिनिस्टर की विजन का और उनकी जो कमिटमेंट है, इमामुल अंबिया खातिमुन नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो अनप्रेसिडेंटेड है। तो आज ये भी हमारी खुशकिस्मती है। हमारे सियासी इख्तिलाफात बहुत हैं, मैदान दंगल तैयार है, वो अपनी जगह होगा। when it comes to Pakistan, when it comes to Ummah, and above all, when it comes to the voice of unheard, जिनकी कोई आवाज नहीं, मुझे ये बताएं कि हिंदुस्तान और उनका जो जितना भी नेटवर्क है, उनको नहीं पता कि कश्मीरियों की आवाज सिर्फ पाकिस्तान है? और अगर पाकिस्तान को ही हम किसी तरीके से खामोश कर दें, तो आज पाकिस्तान के साथ 48 इस्लामी ममालिक के की स्टेक होल्डर्स आए और एजेंडा में कश्मीर। What does it show? वो क्या लिस्टेड है? जनरल साहब, ये जो शरियार साहब ने आता किया, मैं चाहूंगा आप इसको हवाले से बताइएगा। उनका एक बिल्डअप है, पाकिस्तान ने एक बेस तैयार कर ली है और ओआईसी का कल का इजलास होना। आपसे मैं जानना चाहूंगा, आप बताइए इसको कैसे ज्यादा मोमेंटम दिया जा सकता है? क्या तजवीज़ है आपके पास कि इसको ऐसा मोमेंटम दिया जाए, जैसे चौकत पराचा साहब के अल्फाज में, कि इसकी तपिश अक्रॉस द बॉर्डर महसूस हो? देखिए, शहरयार की गुफ्तगू बड़ी अच्छी है, हौसला कुन है और हौसला अफजा है, और मैं ये समझता हूँ कि बंदे को ऑप्टिमिस्ट तो होना चाहिए जी।
लेकिन वो इंटरनेशनल जियो पॉलिटिक्स की रियलिटीज़ हैं, जो रीजनल कंडीशन है और जो आपकी डोमेस्टिक सूरत हाल है, इन सारी चीज़ों को आपको एक वक्त पे लेके आगे चलना होगा। कौमों की बिरादरी में आपका सर ऊपर तब भी होगा जब आप अपने तौर पे सर्वाइवल कर रहे हो, आपकी डोमेस्टिक अनसर्टनिटीज कम से कम हो। कोई मुल्क भी बहुत ज़्यादा स्टेबल 100% नहीं होता, जी। तो ये करना बड़ा जरूरी है। दूसरा ये है कि देखिए पोटेंट पॉइंट सामने आए ना, जैसे प्राचा साहब ने बड़ा ठीक कहा कि आप सारी दुनिया अफगानियों को कह रही है कि मदद देनी है, पैसे देने हैं, करना है, रिकग्नाइज नहीं कर रहे। तो ये क्या हमारी कामयाबी है मुस्लिम उम्मा की कि एक मुसलमान मुल्क ने भी अपने एक दूसरे मुसलमान मुल्क जिसके साथ ज्यादती हुई और उसकी ईंट से ईंट बजा दी, उसका तोरा बोरा का रेजा रेजा करके वहां अंदर चूहे भी मर गए, इंसान तो दूर की बात है, उनको सारों की सफोकेशन हुई, तो आपने उनके फंड्स भी $9.5 अरब जो है फ्रीज किए, उधर किए। तो आप देखिए ना, आप ओआईसी में बैठ के जोरदार तरीके से ये कहें ना कि ये गलत है, भाई आप इस तरह ना करें कि आपको सैंक्शन, हम ईरान से गैस पाइपलाइन लेना चाहते थे और कहने जी इसके ऊपर आपके ऊपर सैंक्शंस आ जाएंगी। आप इन चीजों को, तो पहली बात तो यह है कि अफगानियों को अगर मदद करनी है, आपने एक मुआहिदा किया दोहा में और आपने रिकग्नाइज किया उनको, तो आपने फिर क्यों रोका हुआ है और इसके ऊपर हम कितना जोर लगाएं आगे जाए। नंबर 2, आप देखें कश्मीर की बात है, यस हम यक जबान है, पूरी पाकिस्तानी कौम, हम एफर्ट भी कर रहे हैं, सारी बातें ठीक है, लेकिन दी पॉइंट इज कि उन्होंने अपने आर्टिकल 370 और 35A को हटा के उधर उनको डेमोक्रेसी के डेमोग्राफी का पैटर्न को वो चेंज कर रहे हैं, और वो आपकी एक बात नहीं, वो जूती की नोक पे रखते हैं, दुनिया के किसी मुल्क की भी बात नहीं कर रहे। हमें अपने तौर के ऊपर ये भी देखना है कि क्या मुस्लिम उम्मा के प्लेटफॉर्म से हम जो प्रेशर जनरेट कर रहे हैं वो क्या काफी है, कि अभी तो इनके चीफ कभी सोचा भी नहीं था, इंडियन चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जो है वो सऊदी अरेबिया में जाके विजिट हो रहा है, ये हो रहा है। यस, उन ममालिक के अपने मफादात हैं और शायद हमारे दोस्त जो हैं वो हमारे खिलाफ कभी भी नहीं जाएंगे, अब सोचते हैं, लेकिन एट द सेम टाइम हमें ये तो हक कहना कि किसी मीटिंग में भी कश्मीरियों के ऊपर जो ज्यादती हो रही है, अभी यूक्रेन के ऊपर जो मसाइल हैं, हमला हुआ, हम कभी भी तायद नहीं कर रहे हैं, न रशिया की कर रहे हैं ना यूक्रेन की कर रहे हैं, एक न्यूट्रल पोजीशन ली हुई है, लेकिन आप देखें कि यूक्रेन के अंदर तबाही और बर्बादी और ह्यूमन राइट्स की जो वायलेशन और वार क्राइम्स का, उसका जिक्र यूरोप ने आसमान सर पे उठाए हुए है। क्या ये कभी बात आपने कश्मीरियों के मुतालिक सुनी है? क्या ये काफी है जो कुछ हो रहा है? अगर नहीं है तो हमें उस पर एफर्ट करनी है। तीसरी बात है पैलेस्टाइन की, आप ये देखें कि उसमें भी रिकग्निशन हो रही है, हमें बैठ के ओआईसी लेवल पे फैसला करना चाहिए ना, कुछ मुल्क पीछे रह जाए, कुछ मुल्क आगे चले जाएं, कुछ अपने मफादात की बात करें, कुछ दूसरे कहें कि नहीं हम तो उसके ऊपर स्टिक कर रहे हैं जो कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने कहा था कि पैलेस्टीनियन को राइट मिलाने हैं, हमने हर हालत में देना है। फिर तीसरा यमन की सिचुएशन है, उसके अंदर हम मुस्लिम उम्मा का क्या कंट्रीब्यूशन है कि हम उस जंग को, और ये जो स्टैंड ऑफ है सऊदी अरेबिया और KSA का, एक वक्त में आप ये देखें कि इवन जो कांटेक्ट पर्सन जो डिप्यूट हो गए थे उस वक्त के पिछले प्राइम मिनिस्टर ने और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने विजिट किया था, सऊदी अरेबिया का भी, ईरान का भी, उनको करीब लाने के लिए एफर्ट हमें अपने तौर के ऊपर करनी चाहिए। तो ये इस्लामोफोबिया की बात बड़ी अच्छी है, प्राइम मिनिस्टर ने की है, उसके ऊपर काबिल तारीफ है कि रशियन लीडर ने भी और चाइनीज ने भी, और इन्होंने कहा हमें और कोशिश करनी है ताकि मुसलमानों की हिफाजत करें अपने चार्टर के मुताबिक, ओआईसी के मुताबिक। तो इस पे काफी तगोदो होगी, पोटेंट रिजल्ट निकलेंगे तो आगे चलना होगा, और पोटेंट रिजल्ट के लिए ऑफेंसिव डिप्लोमेसी चाहिए, और इट इज नेवर एनफ डिप्लोमेसी के अंदर आपको आगे जाके अपनी पोजीशन को वो ठीक करना है। बाकी लास्ट पॉइंट अनवार मैं ये कहना चाहता हूं कि ये भी बात ठीक है कि सिर्फ दौलतमंद होने से मसाइल हल नहीं होते, कौमों के कैरेक्टर और किरदार भी होने चाहिए, और ज़र और दौलत आपको मजबूत नहीं बनाती। इस पे अल्लामा इकबाल का एक शेर आपकी नजर करता हूं कि उन्होंने ये कहा कि सबब कुछ और है तू जिसको खुद समझता है, जवाल बंदा मोमन का बेजरी से नहीं, गर जहां में मेरा जोहर आश्कार हुआ, कलंदरी से हुआ है तवंगरी से नहीं। सो अल्लाह पे तवक्कल जरूरी है, लेकिन अपने सर्वाइवल के लिए इकोनॉमी बेहतर होनी चाहिए। बहुत ज्यादा अमारत का मतलब ये नहीं है कि आप दुनिया पे छा जाएंगे, किरदार आपका काउंट करेगा, हैसियत को। बहुत नाइसली पुट अप। मैं शौकत साहब आपसे जानना चाहूँगा, ये मल्टीलैटरल फोरम है और यूएन में भी रिफॉर्म्स की बात की जाती है, अभी जो हमारी डिस्कशन हो रही है, आप समझते हैं कि जैसे आपने कहा कश्मीर लिस्टेड है, पैलेस्टीन लिस्टेड है, ओआईसी में रिफॉर्म्स जिन तरफ हम ये जो हकाइक हैं
اس طرف جانا چاہیے OIC میں ریفارمز کا جو ایجنڈا دیکھیں ہے یہ اس کو پرسو کرنا چاہیے؟ نہیں یہ پروسیس آلریڈی شروع ہوا ہے جو چارٹر ہے OIC کا، اس میں ترامیم کے لیے پاکستان نے انیشیٹو لیا تھا، باقی ملک بھی ساتھ ہیں مسلم ممالک، تو یہ پروسیس جاری ہے. آپ ری اسٹرکچرنگ کی بات کریں، آپ اس کی اورینٹیشن چینج کریں، لیکن جو ریئلٹیز ہیں وہ دنیا کی جو پولیٹیکل ریئلٹیز ہیں اس کے ساتھ، پاور پالیٹکس کے ساتھ ایسوسیٹڈ ہیں. آپ آئیڈیلی مطلب 100 کی بجائے 200 قراردادیں کل پاس کر لیں. میں کہتا ہوں 500، ہر ملک آئے 5 قراردادیں پاس کرتا جائے، سارے سپورٹ کر دیں گے نا. قراردادوں میں یہی ہوگا، تعاون کرنا چاہیے، جیسے تھیم ہے یونٹی ہونی چاہیے. تو کتنی یونٹی ہے؟ ٹرکی کے صدر نے جس طرح استقبال کیا اسرائیل کے صدر کا، میں تو نہیں سوچ سکتا. جب تک میرے فلسطینی بھائی وہاں بہنیں بچیاں ماری جا رہی ہیں، میں تو نہیں سوچ سکتا. آپ سمجھتے اس سے پھر نتائج نہیں نکل سکتے؟ میں آپ کو ایک پریکٹیکل ایگزامپل دے رہا ہوں نا، میں ایک پریکٹیکل ایگزامپل دے رہا ہوں. اچھا پھر 57 ملک ادھر بیٹھے ہیں. کل ہمارے ہاں سوات میں بھی ایک بڑا جلسہ ہے جی، ادھر دن میں 10 پریس کانفرنس ہوئی. آج بھی مہمان آئے ہوئے تھے، صبح آ گئے تھے مصری وزیر خارجہ، لیکن سارا دن ہمارا سین چلتا رہا. آپ کا کیا خیال ہے جو مہمان آتا ہے وہ نہیں دیکھتا کہ ادھر کیا ہو رہا ہے؟ نہیں ایگزیکٹلی، کیوں نہیں، ادھر کیا صورتحال ہے؟ خود وزیر اعظم صاحب نے کل بھارت کی خارجہ پالیسی کی اتنی تعریف کر دی یہاں کھڑے ہو کے سر عام، اور سارا دن وہ بھارتی میڈیا کہتا رہا کہ جی پاکستان کا وزیر اعظم تو ہماری خارجہ پالیسی کی. کیا ہماری خارجہ پالیسی ناکام ہے پھر؟ اگر 5 اگست اقدامات کر کے بھی بھارت کی خارجہ پالیسی کامیاب ہے کہ دنیا ان کو سپورٹ کر رہی ہے، تو کیا ہم ناکام ہیں؟ یہ شہریار صاحب یہ نہیں سنیں مجھے یہ نہیں، میں یہ تو ایک آرگیومنٹ آ گیا نا. میرا مین آرگیومنٹ یہ نہیں ہے، میرا مین آرگیومنٹ یہ ہے ریفارم کی آپ بات کر رہے ہیں کہ جب تک ہم اسٹرانگ نہیں ہیں، جب تک ہماری پولیٹیکل ویٹ وہ نہیں بنتا. چھوٹے چھوٹے ملک ہیں دنیا کے، لک ایٹ سنگاپور فار ایگزامپل. ہمارے وزیر اعظم صاحب 10 بار مثالیں دیتے ہیں اپنی ہر تقریر میں، تقریباً ویٹ ہے اس کا. ٹھیک ہے، تائیوان جیسا ملک دیکھ لیں، اقتصادی حجم ہے نا ان کا. یہی میں کہنا چاہ رہا ہوں کہ جو ایک اسٹرینتھ بنی آپ کی، آپ تو اکانومی کا، اور آپ کی بات میں کاٹ رہا ہوں، OIC میں جو ممبر ممالک ہیں ان کا تو ماشاءاللہ اقتصادی حجم بہت زیادہ ہے. اگر اکٹھے اس پہ کسی چیز اگر اکٹھے ہو جاتے کیونکہ اب تو جو فیوچر آ رہا ہے وہ پیٹرو کیمیکل سے ہٹ کے کسی اور چیز کا ہے، لیکن یہ جو بوم رہا اس سے انفارچونیٹلی فائدہ نہیں اٹھایا. شہریار صاحب اس کا ضرور کانٹیکسٹ بتائے گا، کیونکہ پرائم منسٹر کی جو اسٹیٹمنٹ ہے اس کے ذرا اس کا پس منظر میں چاہوں گا آپ خود بیان کیجیے. انوار یہ اس طرح ہی ہے، کچھ لوگ آپ ایک ریفرنس دیتے ہیں اور وہ ریفرنس کو وہ اس جگہ سے پک کرتے ہیں جو ان کے انٹرسٹ کو سرو کرے. جو پراچا صاحب نے پرائم منسٹر صاحب نے کیا کہا اور مسکرا رہے ہیں. پرائم منسٹر نے کہا کہ 1947 لیاقت علی خان صاحب نے روس کے بجائے امریکہ سیٹو سینٹو 7واں بیڑے کا وعدہ کیا تھا نا امریکہ نے. کیا آ رہا ہے جی ایک سنتے جائیں. نان الائن موومنٹ کا ممبر تھا انڈیا، پاکستان تو ان کا بلو آئیڈ تھا ایک قسم کا. مجھے بتائیں آپ نے سب کچھ کیا ان کے لیے، کولڈ وار سے پہلے، کولڈ وار کے بیچ میں، کولڈ وار کے بعد، 9/11 کے بعد آپ نے وار آن ٹیرر، آپ نے ہر ایک قربانی دی. ٹھیک ہے جی، ان ریٹرن کیا ملا؟ پریسلر امینڈمنٹ. ان ریٹرن کیا ملا کہ آپ یو آلویز ون وے دی ادر یوز ٹو بی پرسیوڈ ایز دیئر کالونی اور ایک غلام. مجھے بتائیں پرائم منسٹر نے کہا کہ وہ نان الائن ممبر تھا انڈیا، ہم ان کے ساتھ تھے. پھر ابھی وہ امریکہ کا اسٹریٹجک پارٹنر ہے اور وہ کیا کرتا ہے؟ ویٹو کرتا ہے اپنا ووٹ، ایبسٹین کرتا ہے یوکرین. اور پھر روس کے ساتھ ان کے کون سے مفادات ہیں؟ یہ انہوں نے اس ایسپیکٹ دیکھے، دشمن کی بھی کوالٹی ہو اس کو اپریشیٹ کرو. یہ اس کا یہ مطلب نہیں کہ ہمارے ڈپلومیٹک لیول پہ، یہ اوور دی پیریڈ 74-75 سال سے دونوں ممالک کا موازنہ کیا گیا. اب میں سب سے امپورٹنٹ آج دنیا کو ہم نے بتانا ہے کہ کووڈ میں G20 G7 پراسپرس ورلڈ کو، UNHCR کے ہائی کمشنر کو، سیکرٹری جنرل آف UN کو، پرائم منسٹر کہہ رہے ہیں کہ جی ملک اپنا سوچ رہے ہیں، ریفیوجیز کا، سٹیٹلس کا، غریب ممالک کی آواز بنے. مجھے بتائیں یہ آپ کی ڈپلومیٹک آن سلاٹ تھی ان ٹیسٹنگ ٹائمز میں کہ انہوں نے 1,17,20,000 پاکستان کے اندر افغان ریفیوجیز کو
एहसास प्रोग्राम के मुताबिक 12,000 फी फैमिली दिए। अब मेरा सवाल ये है कि अभी खुद जनरल साहब ने और पराचा साहब ने कहा, एक तरफ यूक्रेन का मसला है, दूसरी तरफ रंगवीनिया के जो बांग्लादेश में रेफ्यूजीज हैं, अफगान रेफ्यूजीज हैं ईरान पाकिस्तान में अनप्रेसिडेंटेड 42 साल से, तीसरी तरफ सीरियन रेफ्यूजीज हैं किधर, तुर्की में। आज मुहज़्ज़ब दुनिया उनके लिए आवाज क्यों नहीं बन रही? उसके लिए ओआईसी को चाहिए कि इस पे यही मैं कह रहा हूं, प्राइम मिनिस्टर का और पाकिस्तान की रियासत का अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव यह है कि टेंजिबल कॉन्क्रीट अल्फाज की हद तक नहीं। अभी मुझे बताएं, रिलायंस सऊदी कंपनी ने जम्मू कश्मीर इंडिया में, मोदी ने एक बहुत बड़ा इवेंट किया, उसमें बहुत बड़े इंडियन जो फाइनेंशियली जो टाइकून्स है वो भी थे, कितना पैसा लगेगा। तो जब एज ए चेयरमैन कश्मीर कमेटी हम पता करते हैं क्यों नहीं हुआ अभी तक कुछ, वहां पे माहौल ही नहीं है। जम्मू कश्मीर के कश्मीरियों को, चाहे वो मुसलमान हैं चाहे वो किसी सोच और फिक्र के हैं, सलाम है, अनप्रेसिडेंटेड रेजिलियंस। उन्होंने कहा सब कुछ खत्म कर देंगे लेकिन सरेंडर नहीं करेंगे, कीमत नहीं लगेगी, और हम हिंदुस्तान को मानते नहीं है। आज मेरा सवाल यह है कि कितनी दुनिया के बारे में, कश्मीर के बारे में इंडिया स्लोगन्स लगाए, ड्रम बजाए, अल्टीमेट होगा क्या? आज पूरी दुनिया के सामने हिंदुस्तान बुरी तरह एक्सपोज हो गया और हिंदुस्तान की जनरल साहब ने कहा वो रिवर्स नहीं कर रहे हैं ना, उन्होंने तो इस प्रोसेस को रिवर्स ही नहीं किया। अब मुझे बताएं, 2019 5 अगस्त का जो है, आप कह तो सही रहे, एक बयानिया खड़ा किया गया है, क्या भारत उससे मरूब हो रहा है? जबरदस्त। मुझे ये बताएं, हिंदुस्तान ने अपने पांव पे खुद कुल्हाड़ी मारी है। मुझे बताएं, सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट, डोमिसाइल लॉ, आसाम में जो हुआ, मुसलमानों के साथ जो आरएसएस सब कर रही है, वो सिख, वो मुसलमान जिन्होंने पार्टीशन प्लान को रद्द किया था, कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के बारे में क्या था कि जिन्ना बिट्रेड द मुस्लिम्स एंड माइनॉरिटीज ऑफ इंडिया, वो सब आज क्या कहते हैं, जिन्ना सही थे और हम गलत थे। आज हिंदुस्तान के अंदर जो टर्मोइल है, मैं आज आपको कह रहा हूं कि जब कॉन्टेक्ट ग्रुप 76 यूएनजीए सेशन में हम जब थिंक टैंक से मिले, थिंक टैंक्स ने क्या कहा कि कश्मीर इज नो मोर एन इशू फॉर यूएस। आई वॉज shocked. So the next sentence was, the main issue for US is how to protect India from the onslaught of Modi's government. यानी कि इंडिया डिसइंटीग्रेशन की तरफ जा रहा है, हमने इंडिया को बचाना है। इंडिया इज एट द वर्ज ऑफ कंप्लीट डिजास्टर। मार्क डाउन माय वर्ड्स। ये आपने बहुत बड़ी स्टेटमेंट ये मैंने मुख्तलिफ फोरम्स पे ये बात की। जनरल साहब, इस पे आप कमेंट करेंगे जो शहरियार साहब कह रहे हैं कि मार्क हिज वर्ड्स, इंडिया इज ऑन द वर्ज ऑफ डिसइंटीग्रेशन? इंशाल्लाह मैं इन बातों से तो एग्री कर रहा हूँ शहरियार की, जो उन्होंने काउंट की है, लेकिन मैं ये समझता हूँ, मेरी सोच का अंदाज ये है कि ये जो इंडिया जुल्म सितम ढा रहा है कश्मीर के अंदर, फॉर एग्जाम्पल जी, जैसे उसने बेहयाई और बेशर्मी के साथ इंटरनेशनल बॉर्डर क्रॉस किया और बालाकोट पे हमला हुआ, क्या अगर, और फिर कई दफा प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि ये जो इनका इंडिया का प्राइम मिनिस्टर है रेसिस्ट है जी, और मुल्क के अंदर भी क्रिश्चियन की जिंदगी भी आराम, मुसलमानों का जीना भी मुश्किल किया हुआ है, तो क्या ये इंडिया की फॉरेन पॉलिसी की कामयाबी है या ये बैनुल अक़वामी एक पॉलिटिक्स है जिससे बैनुल अक़वामी जो मैटर करते हैं लोग, वो दे टर्न ए ब्लाइंड आई टुवर्ड्स ऑल दिस? सर ये तो एक हकीकत है ना, लेकिन जनरल साहब कंडोन तो नहीं कर सकते। इसलिए हम ये कहते हैं कि प्राइम मिनिस्टर, ठीक है, उन्होंने ये कहा कि पाकिस्तान ने माजी में फॉरेन पॉलिसी के ब्लंडर किए होंगे, फॉर श्योर आई एग्री कि हमें एक न्यूट्रल लाइन के ऊपर चलना चाहिए था और फ्रेंड्स होने चाहिए थे, एक धड़ों में ना सीटो सेंटो वगैरह में, लेकिन एट द सेम टाइम हमें यह भी देखना है कि क्या अभी जो इंडिया है उसकी ये फॉरेन पॉलिसी जो है, ये क्या उसकी अपनी कार्व की हुई फॉरेन पॉलिसी है या उसको वो फ्रंट मोड़ रहा है चाइना की कंटेनमेंट के लिए और उसकी वजह से जितना मर्जी खून करता रहे उसे पूछा नहीं जाता, या वो इजरायलियों ऑप्शन फिर क्या है? जनरल साहब ये बताएगा, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, ये हकायक है, ऑप्शंस फिर क्या हैं? अगर कंटेनमेंट के लिए होता, मेरा ऑप्शंस ये है, अगर कंटेनमेंट के लिए होता तो वो यूक्रेन पे लेकिन खुदा के लिए आप टेलीविजन पे आके इंडिया की फॉरेन पॉलिसी की तारीफ न करें, क्योंकि आज सारा दिन उनका मीडिया बार बार ये दिखाता रहा, देखा ये हमें, इसका मतलब है कि हम कंडोन कर रहे हैं जो कुछ वो मुल्क के अंदर करते रहे, और जो बैनुल अक़वामी दुनिया उनको कंडेम नहीं कर रही,
تو اس کا مطلب ہے ویری گڈ فارن پالیسی. دیٹ از دی ریزن کہ یہ فارن پالیسی کا کامیابی نہیں ہے, یہ ڈیزاسٹر. اور شہریار سے میں ایگری کرتا ہوں کہ اے ڈے از ناٹ فار انشاءاللہ کہ یہ جو 1.5 درجن انسرجنسیز ملک کے اندر ہے, اور جس طرح کا ظلم ہو رہا ہے آسام سے لے کے پنجاب تک اور کشمیر سے لے کے تامل ناڈو تک, وہاں یہ ڈس انٹیگریٹ ہوگا ملک اور یہ پالیسیز آگے نہیں چل سکتی. صاحب آپ کمنٹ دیجیے گا, پھر آپ کلوز اس کو کیجیے گا. ساتھ جو جنرل صاحب نے ایگزامپلس دی, ظاہر بات ہے ان کا یہ تھاٹ ہے, لیکن پھر جو شہریار صاحب نے کہا کہ انڈیا نے ان تمام حقائق کے باوجود کہ ان کے بہت آپس شہریار صاحب نے یہ بھی تو کہا ہے نا, ایبسٹین کیا انہوں نے یوکرین کے ووٹ پہ. آفریدی صاحب نے جو بات کی ہے انہوں نے یہ بھی تو کہا ہے نا کہ دشمن بھی اچھا کام کرے تو اپریشیٹ کرنا چاہیے نا. پی ایم صاحب کی کامنٹ کو تو انڈورس کر رہے ہیں, ٹھیک ہے. دوسری بات کنٹینمنٹ والی بات ہے, اتنا انڈین یو ایس پالیسی میکنگ سٹرکچر میں گھسے ہوئے ہیں, وہ ان کے کی پوسٹ پہ بیٹھے ہوئے ہیں. اگر میں کہوں کہ 30-40% انڈین اوریجن کے لوگ ان کی پالیسی فارمولیٹ کر رہے ہیں تو اس میں کوئی ایگزیجریشن نہیں ہوگی. تو لہذا اگر وہ ادھر ایبسٹین کرتے ہیں, کوئی ڈیمارش آئے, ہمیں تو خط لکھا گیا نا, خط تو ہمیں لکھا گیا نا, جو پرائم منسٹر صاحب کہتے ہیں یورپین یونین یا دیگر ملکوں نے ہمیں خط لکھا, ادھر تو کوئی نہیں گیا نا. اس لیے جو بیسک لائن جو میں نے پہلے آپ سے بات کی تھی کہ جب آپ کی اسٹرینتھ ہے, یونٹی کا تھیم تو ہم نے رکھ دیا نا, یونٹی ہے کہ ایک ملک اسرائیلی پریزیڈنٹ کو بلا کر اتنا شاندار استقبال کرتا ہے, ہم لوگ اس کا نام سننے کے لیے تیار نہیں ہیں, پھر کہتے ہیں کہ اپنے اپنے انٹرسٹ ہیں. اگر کلنگز پہ, فیلو مسلمز کی کلنگز پہ اگر آپ اکٹھے نہیں ہیں تو پھر میں کس طرح سے نعرہ بلند کروں؟ دیکھیں جی, میں صرف ایک چیز آپ کو بتاؤں. انوار مایوسی, نا امیدی, کفر ہے, گناہ ہے. پاکستان ایک ایسی ریاست ہے جو کہ آواز ہمیشہ بنتی رہی ہے, چاہے افغانستان ہو, چاہے وہ پیلسٹائن ہو, چاہے وہ کشمیر ہو. محمود عباس کے وہ الفاظ کہ جب پرائم منسٹر عمران خان نے کہا کہ میں رب کو کیا جواب دوں گا, وائل کویسچن تھا کہ آپ اسرائیل کو تسلیم کریں, صرف مقصد یہ ہے. ہمارا کام ہے مسلسل محنت کرنا, اپنی کوشش, اپنی بساط کے مطابق آل آؤٹ جانا. کون کھڑا ہوتا ہے نہیں کھڑا ہوتا یہ وقت ثابت کرے گا, لیکن فلسفہ حسین کیا کہتا ہے کہ آپ نے رزلٹ پہ فوکس نہیں کرنا, آپ نے ایفرٹ پہ فوکس کرنا. ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ شہریار خان آفریدی صاحب, آپ کا چیئرمین کشمیر کمیٹی شوکت پراجا صاحب, آپ کا بہت شکریہ, اور لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ آپ کا سر بہت شکریہ. ویورز, آپ نے گفتگو سنی. نو آل آئیز, جسے کہتے ہیں تمام نظریں مرکوز ہیں کل جو سیشن ہونا جا رہا ہے اسلام آباد کے پارلیمنٹ ہاؤس میں, OIC کی جو کانفرنس ہو رہی ہے فارن منسٹرز لیول پہ, اس پہ بہت سی قراردادیں سامنے آئیں گی, کیا نتائج نکلتے ہیں ان پہ کل ہم انشاءاللہ 10 سے 11 بجے لائیو گفتگو کر رہے ہوں گے. کل تک لیے سید انوار الحسن اور پرام دستک کی پروڈکشن ٹیم کو اجازت دیجیے. اپنا بہت سا خیال رکھیے. اللہ نگہبان.